2 अरब क्रिश्चियंस उन्हें दज्जाल कहते हैं, नाउज़ु बिल्लाह। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूं अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। अच्छा जी, कल रात को जो बहुत बड़ी खबर आई, तकरीबन आधी रात के पास ही ये खबर आई, और वो ये है कि मारूफ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं वो माजी के अंदर अपने कुछ रिमार्क्स की वजह से हमेशा कंट्रोवर्सी का हिस्सा ज़रूर रहे हैं। ख़ास तौर पे अगर पिछले 1 साल की हम बात की जाए तो इस दौरान उनका जो एंकर पर्सन और यूट्यूबर हैं इमरान रियाज खान, उनके साथ भी एक 1-on-1 टाकरा जो है बहुत ज़्यादा चला। इस हद तक चला कि मतलब वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वीडियोज़ का एक तांता बदलना शुरू हो गया था कि यहाँ से इमरान रियाज के ख़िलाफ़ वीडियो करते थे और उसके बाद वहाँ से इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो है वो जवाबी वीडियो करते थे। करते करते ये कहानी और भी ज़्यादा बड़ी होती गई। उसमें आफ्ताब इकबाल साहब ने भी जंप इन किया और भी दीगर अफराद जो हैं वो भी बीच में आना शुरू हुए और मामला काफ़ी ज़्यादा वो गर्म होता रहा। लेकिन उसके बाद अल्टीमेटली सीज़ फायर हो गया। मैंने भी अपने वीलॉग के ज़रिए दोनों से ही दरख्वास्त की थी। ज़ाहिर बात है मैं दोनों को ही बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। इमरान के साथ मैंने एक चैनल में इकट्ठे काम किए है, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के साथ भी जो है वो सलाम दुआ रही है। दोनों से दरख्वास्त की थी और मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी वजह से सीज़ फायर हुआ, लेकिन मैंने दोनों से दरख्वास्त की थी और उसके बाद मामला जो है वो सीज़ फायर के ऊपर चला गया था। लेकिन अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं वो दोबारा एक नई कंट्रोवर्सी के अंदर फंस गए हैं और कल रात को उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है जेलम से। अब 2-4 चीज़ें मैं इसमें बता दूं कि पहली बात तो ये है कि कल रात को एक फ़ेक न्यूज़ जो है, मैं 1-2 वेबसाइट देख रहा था जिन्होंने ये चलाई कि जनाब नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने उन्हें गिरफ़्तार किया है। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया है। वो गिरफ़्तार हुए हैं 3 MPO के तहत। 3 MPO के तहत जो गिरफ़्तारी होती है वो पंजाब पुलिस की तरफ से होती है और मैंने कल रात को नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से कन्फर्म किया तो उन्होंने कहा कि जी हमने उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया है। तो उन्हें पंजाब पुलिस ने गिरफ़्तार किया और 3 MPO का मतलब है कि नक्स अमन के शुबे में जो है वो किसी शख्स को गिरफ़्तार कर लिया जाए कि अगर उसकी मौजूदगी की वजह से अमन अमान का मसला हो जाए तो तब इस शख्स को जो है वो गिरफ़्तार किया जाता है। तो इसलिए इंजीनियर अली मिर्ज़ा को इसके तहत जो है गिरफ़्तार किया गया है। उसमें एज सच अभी उनके अगेंस्ट जो है कोई चार्जेस फाइल नहीं हुए हुए जब तक कि मैं वीडियो बना रहा हूँ। सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफ़्तार किया गया कि अमन ओमान का मसला जेलम के अंदर जो है वो ना पैदा हो जाए। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो हैं वो अपने आप को जेलम के हद तक ही महदूद रखते हैं, बहुत कम ट्रैवल करते हैं, हार्डली कभी वो जेलम से बाहर निकलते हैं और वो ये क्लेम ये करते हैं कि सिक्योरिटी रीजन्स की वजह से वो शहर से बाहर नहीं जाते। इस मरतबा ये जो 3 MPO के तहत गिरफ़्तारी हुई है उसको थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड में आपको बता देता हूँ। उनके चंद रिमार्क्स के ऊपर जो है वो ख़ास तौर पे क्रिश्चियन कम्युनिटी के हवाले से उनके चंद रिमार्क्स थे और मैं उसकी डिटेल में जाना नहीं चाहता क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं ये बड़े सेंसिटिव रिमार्क्स हैं, आई डोंट वांट टू रिपीट देम, लेकिन मैं सिर्फ आपको एक उसका हिंट दे रहा हूँ कि बेसिकली चंद ऐसे रिमार्क्स थे और उसके अंदर जो इस्लाम और क्रिश्चियनिटी दोनों के हवाले से इनके चंद रिमार्क्स थे। जिसके बाद जेलम के अंदर जो है वो कल चंद अफराद की जानिब से उनके ख़िलाफ़ मुज़ाहरा भी हुआ था और चंद तंजीमों ने जो है मजहबी तंजीमों ने ये डिमांड की थी कि जी इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इन्हें गिरफ़्तार किया जाना चाहिए। और चंद मजहबी और भी दीगर स्कॉलर्स जो आम तौर पे उनसे इख्तिलाफ भी रखते हैं उन्होंने भी उनके ऊपर तनकीद की थी, जिसके बाद जो है वो ये सब कुछ हुआ है। तो अब खबर ये आई है कि उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है और साथ ही साथ उनकी जो अकेडमी है जेलम के अंदर उसे भी फ़िलहाल सील कर दिया गया है। तो इससे पहले जो है वो हमने चेक किया तो मई 2020 में भी जेलम पुलिस ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को मजहबी मुनाफरत और मुख्तलिफ उलमा कराम के ख़िलाफ़ शरअंगेज़ी फैलाने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करके मुकदमा दर्ज किया था और अदालत ने मुलज़िम की ज़मानत जो है वो मंजूर की थी और उसके बाद उन्हें ज़मानत के ऊपर जो है वो रिहा कर दिया था। तो अब एक दफ़ा फिर एक नई कंट्रोवर्सी के अंदर वो फंस गए हैं। इंटरव्यूज़ देते हैं और हर दफ़ा जब भी वो कोई इंटरव्यू देते हैं तो कोई ना कोई कंट्रोवर्सी होती है। मुझे याद है मैंने आज से मेरे ख्याल में शायद 1.5-2 साल हो चुका, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, मैंने भी उनका इंटरव्यू किया था। उस वक्त उन्होंने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ या PTI के ख़िलाफ़ जो है बहुत कुछ बोला हुआ था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स की हिट लिस्ट के ऊपर जो है वो मौजूद थे और सोशल मीडिया के ऊपर जो है उनके अगेंस्ट काफ़ी कैंपेन्स वगैरह उस वक्त चल रही थी। तो अब एक दफ़ा फिर अपने रिमार्क्स की वजह से वो एक नई प्रॉब्लम के अंदर फंस गए हैं। इज़ इमरान खान करप्ट? मेरे ख्याल है तोशा खाना और बाकी सारी चीज़ों के बाद तो चीज़ें सामने आ चुकी हैं। That is not गैस clear. उनकी नाक के नीचे हुआ है। इज़ नवाज शरीफ करप्ट?
ان کے ناک کے نیچے بھی چیزیں ہوتی رہی ہیں. کلیئر کٹ جواب دینا. یہ تو نہیں کلیئر کٹ کس طرح, میرے پاس تو دیکھیں ہمارے سارے ججوں نے مل کے کروڑوں روپے لگوا کے اس قوم کا اینڈ پہ اقامہ نکالا, تو میں کیسے کروں, میرے پاس تو کوئی ریسورسز نہیں ہے. لیکن میں یہ بتا سکتا ہوں کہ ان سب لوگوں کے نیچے یہ سب کچھ ہوتا رہا, وہ تو میرے سامنے ہے. نہیں میرا کہنا وہ جو اقامہ والا جو کیس ہے اس کو تو فراڈ کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جناب یہ عدالتی جو ہے وہ کہتے ہیں نا, لیکن نوتاروں کے جب ہماری عدالت کسی رزلٹ پہ نہیں پہنچی تو میں آپ کا بلیف کیا ہے؟ دیکھیں میرے پاس تو کوئی انڈیپینڈنٹ سورس نہیں. ہاں آپ مجھ سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ جو ہماری عدالتوں نے کلیم کیا تھا نا نواز شریف صاحب کے بارے میں, تو وہ ثابت نہیں کر سکے. اچھا ہاں یہ میں کہوں گا. تو پھر وہ کرپٹ نہ ہوگا نا. دیکھیں یہ آپ کرپٹ نہ ہوئے, یہ والی آپ ڈگری اگر مجھ سے لے کے جائیں گے کسی کے بارے میں تو میں کیسے دے سکتا ہوں؟ ڈر رہے ہیں آپ, کیا ہوا؟ نہیں یہ وجہ نہیں ہے. Why are you afraid? نہیں افریڈ والی بات نہیں. پتہ کیا ہے, کیونکہ ان لوگوں کی ناک کے نیچے یہ سارے کام ہوتے رہے. خان صاحب کے بارے میں ہم نے گراس روٹ لیول کے اوپر اپنے پولیٹیکل لیڈرز کو خان دیکھا صاحب کے بارے میں یہ کہا ہے کہ ہاں جی وہ دیکھیں توشہ خانہ ہے تو یہ تو وہ ہے. آپ نے ان کو ایک کرپٹی پہ برانڈ کیا نا آپ نے. دیکھیں ان کے ناک کے نیچے ہوا نا, جہانگیر ترین والا معاملہ بھی ہوا اس وقت. اچھا ہاں ان کی ناک کے نیچے ہوا نا, تو نواز شریف صاحب کی ناک کے نیچے بھی بہت کچھ ہوتا رہا. اچھا تو میرے خیال اب آگے چلنا چاہیے. اس وقت نواز شریف صاحب نے جو لائن لی ہے نا مینار پاکستان والی, کون سی کہ بھائی ٹھیک ہے سب کو معاف کیا, اب آگے چلیں. آپ کے خیال میں کس کو معاف کیا انہوں نے؟ جن کے ساتھ ان کا مسئلہ تھا تو انہیں کو معاف کیا نا. کو پولیٹیکل فورسز کو وہ معافی تو نہیں دے رہے؟ نہیں امید ہے انشاءاللہ ان کو بھی دے دیں گے. میں آپ یہ نوٹ کر لیں, یہ ویڈیو چلائیے گا انشاءاللہ. اگر عمران خان صاحب کو کوئی اس حوالے سے کوئی چھوٹ والا معاملہ ہوا تو نیکسٹ گورنمنٹ میں ہی ہوگا. الیکشن سے پہلے ان کے لیے کوئی چھوٹ والا معاملہ نہیں ہوگا. پولیٹیکل چھوٹ نواز شریف دیں گے؟ نہیں وہ بھی ایگری کیے ہوں گے اس میں. ایگری کروا لیا جائیں گے بالکل اسی طرح جس طرح نواز شریف صاحب کے باہر جانے کے حوالے سے عمران خان کو ایگری کروا جی ایسے ہی. تو پھر وہ تو کہیں اور سے ہوتا ہے اس کا گلا تو مجھ سے نہ کریں نا, تو میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوں. میں تو خود آپ کی طرح ڈیموکریٹک بندہ ہوں. میں نے یہ نہیں کہا آپ اسٹیبلشمنٹ, میں تو تو رونا رویا جا سکتا ہے. میرا صرف جو یہ میرا دوبارہ وہی پوائنٹ آ رہا ہے کہ آپ اس پورے ڈیموکریٹک سسٹم جو بھی ڈیموکریٹک سسٹم ہے آپ اس میں ووٹ کرنے کے لیے بھی آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ ووٹ کریں. میں نے کہتا تھا, اب یہ میں نے چیپٹر کلوز کر دیا. اپنے لیے ضرور بات کروں گا, کسی کو میں کوئی گارڈ نہیں کروں گا. ووٹ کرنے کے لیے آپ نہیں دیکھیں جی اب ہمارے سامنے 15 منٹ تو سی ایم ہی لڑنے. اوہو میں لوگوں کو یہ کہوں گا کہ ووٹ ڈالو. اچھا کس کو ڈالو یہ میں نہیں کہوں گا. اور لیکن آپ یہ کنفرم ہے کہ اس کا جو اینڈ آئے گا, جو آخر میں جا کے بندہ وزیر اعظم بنے گا, وہ کرپٹ ہی ہوگا؟ نہیں ضروری نہیں ہے. ابھی آپ نے کہا نواز شریف, او یار ابھی تو پتہ ہی نہیں کس نے بننا ہے. لیکن اچھا چلیں میں ایک سوال کو دوسری طرح لے لیتا ہوں. یہ پورے ہورائزن میں ایماندار بندہ کون لگتا ہے؟ ایماندار میں خود ہوں الحمدللہ. آپ نے تو الیکشن لڑنا, مجھے اپنے بارے میں پتہ ہے. آپ نے تو الیکشن لڑنا نہیں, آپ نے خود کہا. تو باقی کسی کے بارے میں کوئی تو بندہ ہو نا جسے باقی نہیں, اس میں کوئی نہیں ہوگا. میں یہاں سے لے کے میں تو اس ٹرم کو ہی غلط سمجھتا ہوں. صادق اور امین کی جو ٹرم انہوں نے ڈیوائس کی ہوئی ہے اس سسٹم کے اندر, جہاں پہ چپڑاسی سے لے کے اوپر تک ایک کرپٹ نظام جس کو آپ کہہ رہے ہیں, اس کے اندر 100% تو کسی کو ڈگری نہیں دی جا سکتی. وہ بڑا ایماندار آدمی ہے. اچھا ریاست مدینہ خان صاحب نے جو ہے وہ یہ ٹرم کوائن کی, اس کے اوپر بہت پالیٹکس بھی کی, جلسے کیے. ریلیجن کا استعمال پالیٹکس میں اس طرح ہونا چاہیے؟ ریلیجن کا پازیٹیو استعمال اگر ہوتا ہے جتنا ایک ہے جو ہمارے ملک کے ایک سمجھ لیں نظریاتی جو معاملات ہیں اس میں تو درست ہے, لیکن یہ جو مذہبی ٹچ ہے یہ بالکل غلط ہے. جی تو ریاست مدینہ نہیں ہونا چاہیے تھا, جی ٹچ نہیں دینا چاہیے تھا بالکل. اچھا تو اس اور پھر اس طرح تو پھر جتنی ریلیجس پارٹیز ہیں آپ تو پھر اس کے بھی خلاف نہیں, ان کے نہیں, کیونکہ وہ تو اس کی بنیاد کے اوپر آئے نا, ان کا تو رائٹ ہے کہ وہ بولیں. یہ کیا بات ہے؟ ان کی بنیاد ہے نا اس کے اوپر. they have the right to speak, لیکن دوسروں کے پاس نہیں. رائٹ ان کا ہے, لیکن یہ پھر اس کے کیپیبل بھی ہونا جب اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اور کریکٹر ان کا ویسا نہیں نکلتا. ریاست مدینہ کی اگر بات کر رہے ہیں تو پھر جو اگر اسلام کی جو باؤنڈریز کی بات کر رہے ہیں تو پھر ان کے کول و فیل کے اندر اور ان کے اپنے معاملات کے اندر وہ چیز جھلکنی بھی چاہیے. سو ٹی ایل پی, جے یو ایف اے, جماعت اسلامی, ان تمام جماعتوں کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ ریلیجس لائنس کے اوپر پالیٹکس کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ وہ مذہب کی لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں آلریڈی. اس کی بنیاد پہ ہم تو ان سے اتنے ہی خوش ہیں کہ وہ قومی دھارے میں آئے ہوئے ہیں. انہوں نے اپنی کو نان اسٹیٹ ایکٹر جماعت نہیں بنائی ہوئی. ٹھیک ہے, میں تو اس کے اوپر خوش ہوں کہ وہ طالبان کی طرح جو ہے وہ اسلحہ اٹھا کے میرے دارالحکومت پہ نہیں چڑھ دوڑے. تو اس اعتبار سے انہیں بیزی رکھیں, یہ بالکل ٹھیک ہے. قومی دھارے میں رکھنا چاہیے اس اعتبار سے. اس دن سے ڈر جائے. صرف فضل الرحمان صاحب صرف کال دینا, میں آپ کو پنڈی اسلام آباد سے 5 لاکھ سے زیادہ بندے وہ اکٹھے کر سکتے ہیں. نہیں وہ آپ تو اللہ کا شکر ادا کریں. فضل الرحمان تو بڑی نعمت ہے ان کے لیے کہ وہ نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب اس قوم کے لیے نعمت ہے آپ کے, کہ وہ نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں ہے. یہی ان کی بہت بڑی بات ہے. جی ہم اس پہ خوش ہیں بھائی, یہ تو بڑے پاورفل لوگ ہیں. اور ٹی ایل پی بھی بذات خود اس طرح خوش ہیں کہ جی وہ بھی جب تک یہ دیکھیں, اب یہ خصوصاً سعد رضوی جب سے آئے ہیں تو ان کی جماعت کے اندر اب پولیٹیکل والا جو ایک معاملہ ہے نا وہ اسٹرانگ ہو گیا. پہلے جو یہ روڈز بلاک کرتے تھے, اکانومی کو نقصان ہوتا تھا, وہ سارے معاملات اب کافی حد تک ڈائلیوٹ ہو گئے.